میں نے تو اپنے سارے پیسے پہلے سائڈ پہ لگائے آفٹرز میں تو کوئی بھی پیپل آف کلر نہیں، وہ تو سارے گوروں کو ہی ملی. فیمیل ڈائریکٹرز ایک تو ویسے بھی کم ہیں، اور جو ہوتی بھی ہیں تو یہ بات بالکل صحیح ہے کہ یہ بائس ہے. بے شک ایکٹرز کی ایج زیادہ بھی ہو انہیں مل سکتا ہے آسکر، لیکن عورتوں کے لیے ایک لمٹ ہوتی ہے. اتوار کے دن 9 فروری کو آسکرز ہونے والے ہیں، اس پر بات کریں گے آج. تو سب سے پہلے تو آئی تھنک ہم وانٹ ٹو ہم لوگوں کو ڈسکس کرنا ہے کہ آسکر میں جو بیسٹ فلمس نامنیٹ ہوئی ہیں ان میں جوکر شامل ہے. تو بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کو جوکر پسند نہیں آئی، تو آپ بتائیں کہ کیا کہیں گے ان لوگوں کے لیے. آئی تھنک آسکرز کا اچھا یہ سال بڑا امپورٹنٹ اس لحاظ سے رہا ہے کہ کافی پولیٹیسائز فلمس ہیں، اور آئی تھنک ہر قسم کی آپ کو کیٹیگری اس وقت مل رہی ہے. وہ جو کہتے ہیں لیفٹ لیننگ قسم کی فلمیں بھی ہیں، اور تھوڑی سی جو کنزرویٹو لیننگ فلمیں بھی ہیں اس کے اندر. اب جوکر جو ہے وہ دونوں طرح سے اسے دیکھا جا سکتا ہے، جس کی وجہ سے وہ تھوڑی سی اس کے اوپر بات چیت زیادہ آئی تھنک ہو رہی ہے. اب جوکر مجھے بہت پسند آئی، مجھے نہیں پتا آپ نے اگر میرا ریویو پڑھا ہو. نہیں میں نے آپ کا ریویو نہیں پڑھا، تو اگر آپ بتائیں تو ایسے ان لوگوں کو جن لوگوں کو نہیں پسند آئی، فار ایگزامپل کچھ لوگوں کو نیم گرم پسند آئی جیسے کہ سوزانا. نہیں مجھے پسند آئی تھی بالکل جوکر، پروڈکشن کوالٹی وائز، ایکٹنگ وائز، تو وہ اس ایسپیکٹ سے مجھے اچھی لگی تھی. بٹ بیکاز اس میں وائلنس کا لیول اس طریقے کا تھا کہ وہ مجھے تھوڑی سی ڈسٹربنگ لگی. تو میں جب سنیما سے اسٹیپ آؤٹ ہوئی تھی تو مجھے تھوڑا ٹائم لگا تھا کہ اس کو ابزارب کرنے میں. فراز پہلے ہم بات کرتے ہیں فیوریٹس کی. بہت زیادہ کیونکہ اوارڈ سیزن جنوری سے ہی اسٹارٹ ہو جاتا ہے ہالی ووڈ میں اور یو کے میں، تو اس کا ایک مومنٹم بلڈ ہوتا رہتا ہے. تو نامینیشنس کے حوالے سے آپ بتائیں کہ آپ کے خیال میں کون سی، آپ کی اپنی پرسنل رائے میں کون سی فیوریٹس ہیں، اور اس کے علاوہ کون سی جیت سکتی ہیں. میں نے تو اپنے سارے پیسے پیراسائٹ پہ لگائے کیونکہ بے شک میں مجھے نہیں لگتا کہ پیراسائٹ کا اتنا چانس ہے جیتنے کا کمپیئر ٹو وہ 1917 اور جوکر. لیکن پیراسائٹ ایک طرح سے ایک ہسٹوریکل فلم ہوگی اگر وہ جیتی تو، کیونکہ پیراسائٹ اس طرح کی فلم ہے جو نارملی اگر کسی پچھلے سال کو دیکھیں آسکرز میں تو وہ صرف بیسٹ فارن فلم کے علاوہ کسی کیٹیگری میں اس نے نہیں آنا تھا، لیکن اس دفعہ وہ اس کی 6 کیٹیگریز ہیں جو کہ بڑی بہت بڑی بات ہے ایک فارن فلم کے لیے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ مطلب اس دفعہ ایسا کیا اس مووی میں یا تو ایسا کیا تھا یا ویسے ہی کہ اس کو سلیکٹ کیا گیا ان ڈفرینٹ نامینیشنس، کیونکہ فارن فلمس کو نہیں ملتا یہ پلیٹفارم، تو اس کے اندر ایسا کیا تھا؟ یا تو یہ اس پہ تھوڑی سی مطلب سلیکشن پروسیس پہ بھی اس پہ تھوڑا سا ڈسکشن کر سکتے ہیں اس حوالے سے. اچھا تو اس کے اندر ایک تو یہ کہ پہلے کچھ سال اگر آپ دیکھیں تو آسکر کس طرح کی کرٹیسزم لے رہے تھے کہ یہ زیادہ پیپل آف کلر کو، نان وائٹ فلموں کو زیادہ نامینیٹ نہیں کرتے. تو آئی تھنک یہ پیراسائٹ کا بھی نامینیشن جو ہے اس پولیٹیکل موومنٹ سے اس کا کافی لینا دینا ہے جو پہلے وہ تنقید چلتی رہی ہے. دوسرا اس کے اندر فلم اٹ سیلف آبویسلی بڑی کافی اچھی فلم ہے، اور ہر بہت سال کرٹک نے آلموسٹ اسے بہت اچھی اچھی ریویوز دی ہیں. اور سلیکشن پروسیس جو ہوتا ہے اس میں اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں کہ ٹھیک ہے اچھا یہ تو ایک اچھی بات ہے کہ آسکرز کو جو کرٹیسزم ملا تو انہوں نے تھوڑا غور کیا اور فائنلی اس پہ تھوڑا ایکٹ بھی کیا اور پھر پیراسائٹ نامنیٹ ہوئی اکراس ڈفرینٹ کیٹیگریز، لیکن سلیکشن پروسیس ان اٹ سیلف سلیکشن پروسیس میں تھوڑا سا کمپلیکیٹڈ پروسیس ہے. بیسکلی تقریباً 8,000 سے زیادہ میرے خیال سے ووٹر ہیں آسکر کے، اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ 8,000 از اے بگ نمبر، 8,000 مینج کیسے ہو سکتے ہوں گے؟ یہ 8,000 ووٹرز جو ہیں یہ ہوتے کون ہیں؟ یہ لوگ جس طرح سے کہتے ہیں کہ جو ووٹرز ہیں یہ وہ ہیں جن کا ایک خاص ڈسٹنکشن ہے اپنی پرٹیکولر فیلڈ میں، اور کسی بھی فیلڈ میں فار مثال کے طور پہ جو ڈائریکٹر ہیں وہ صرف بیسٹ ڈائریکٹر کو ووٹ کر سکتے ہیں، یا جو ایکٹرز ہیں وہ صرف بیسٹ ایکٹر کو، ایکٹریسز بیسٹ ایکٹریس کو ووٹ کرتی ہوتی ہیں. اور یہ لوگ کون ہوتے ہیں ووٹر؟ یہ بیسکلی وہی ہوتے ہیں ہالی ووڈ وغیرہ کے جو اپنے لوگ ہوتے ہیں سارے، وہ اپنی کمیونٹی کے ہوتے ہیں. ایگزیکٹلی کمیونٹی کے لوگ ایک دوسرے کو ہی ووٹ کرتے ہیں. بالکل. اور اسی چیز کا اثر تنقید بھی بہت ہوتی ہے کہ وہ آسکر کے جو سارے اپنے ہالی ووڈ کے اپنے ایلیٹ ہیں وہ ایک دوسرے کو مطلب تھپیاں دے رہے ہوتے ہیں، وہ ایک دوسرے کو ایوارڈ دے دیتے ہیں. لیکن جنرلی یہی ہوتا ہے کیونکہ 8,000 نمبر بھی آئی تھنک بہت بڑا نمبر ہے، تو اس کے اندر تھوڑا سا وہ بائس شاید کم ہو جاتا ہے جتنا بڑا وہ
تھوڑی میری جو اپنی ریسرچ ہے اس کے مطابق یہ بھی ہے کہ جو 8,000 یا جتنے بھی یونین کے لوگ ہیں جو ووٹ کر رہے ہوتے ہیں اس میں پریڈومیننٹلی جو ہیں وہ سفید فام لوگ ہیں, تو یہ بھی ایک فیکٹر ہو سکتا ہے اس میں. یہ بھی بالکل ایک فیکٹر ہو سکتا ہے اور یہی وہ فیکٹر ہے جس کی وجہ سے مجھے لگ رہا ہے کہ شاید پیراسائٹ کی جگہ 1917 کو ہی بیسٹ پکچر ملے گا انفارچونیٹلی, کیونکہ ابھی بھی آپ دیکھیں تو بیسٹ جو ایکٹرز کی جو کیٹیگری ہے اس میں صرف ایک نامینیشن ہے, آئی تھنک سنتھیا کی جو کہ اس میں تھی ہیریٹ ٹبمن والی. ہاں, اور بافٹاز میں تو کوئی بھی پیپل آف کلر نہیں, وہ تو سارے گوروں کو ہی ملی تھی. بافٹاز سے یاد آ گیا کہ جو ہوسٹ تھے گریم نارٹن نے اس پہ جوک بھی کی تھی کہ یہ جو سال ہے یہ بریک تھرو سال ہے وائٹ میل پرفارمرز کے لیے جب وہ اوارڈز اناؤنس کر رہے تھے. آئی تھنک اٹ ول بی ریممبرڈ ایز اے ایئر وین وائٹ مین فائنلی بروک تھرو. یا دے ڈیڈ اٹ, واٹ ایم آئی ٹاکنگ اباؤٹ, وی ڈیڈ اٹ. جب ڈائیورسٹی کی جو ہم بات کرتے ہیں تو آبویسلی ہمیں پھر تھوڑی سیکسزم کو بھی ایڈریس کرنا چاہیے اس کے اندر, اور تھوڑی ریسرچ جو کی تھی اس میں نظر آیا تھا کہ شاید پچھلی پورے آسکرز میں جو 92 آسکر سیریمنیز ہو چکی ہیں ان میں شاید 5 فیمیل ڈائریکٹرز نامنیٹ ہوئی ہیں اور 1 فیمیل ڈائریکٹر جیتی ہے. تو مطلب پچھلے 92 لائک سے بہت لمبا عرصہ ہے, تو ایک میرے ذہن میں شاید یہ بات ہے کہ کیا فیمل ڈائریکٹرز نہیں ہیں یا پھر مطلب کچھ سمجھ نہیں آتا. فراز اس پہ تھوڑا سا فیمل ڈائریکٹرز ایک تو ویسے بھی کم ہے اور جو ہوتی بھی ہیں تو یہ بات بالکل صحیح ہے کہ یہ بائس ہے اور یہ کافی عرصے سے لوگوں نے اس پہ تنقید کر رہے ہیں. صرف 5 ابھی تک خواتین ہیں جنہیں آسکر نامینیشن ہوئی ہے, اس کے علاوہ ان جنرل جو نان ایکٹنگ کیٹیگریز جو ہیں جتنی بھی اس میں صرف 30% نامینیشن ہوتی ہیں جو خواتین کو جاتی ہوتی ہیں. صرف 30% ویری لٹل کنسیڈرنگ کہ عورتوں کا کافی زیادہ اس کے اندر کنٹریبیوشن. اور آپ گیس کریں کہ سب سے زیادہ کدھر نامینیشن جاتی ہوگی, آپ کو تو پتہ ہوگا, آپ گیس بھی کریں, آپ گیس کریں. میری تو انیشیل گیس تو گیس وہ یہی تھی کہ وہ ایکٹنگ کی جو نامینیشن ہے کیونکہ آبویسلی اس میں 5 کیٹیگری تو تھی, تو مطلب ان کی جو نامینیشن سب سے زیادہ ہوتی ہیں وہ ہیئر اسٹائلنگ اور کاسٹیوم ڈیزائننگ میں ہوتی ہے, کیونکہ اور کیا کر سکتے ہیں ہم عورتیں کپڑے سینے کے علاوہ بیسٹ ایکٹریس میں بھی ہوتی ہیں. بیسٹ ایکٹریس میں بھی چاہیے تھا, یہ بھی مے بی بیسٹ ایکٹریس میں ان کو کر دیتے ہیں. اور اس کے ساتھ ہی آئی تھنک ایجزم کا بھی اس کے ساتھ ہی لنک ہے سیکسزم کے ساتھ. اب مثال کے طور پہ جتنی بھی ہم یہ آسکر ہسٹری کو دیکھتے ہیں, جتنی بھی نامینیشن ہوئی, میلز جو ہیں بیسٹ سپورٹنگ رول میں ان کی ایوریج ایج ہے 50.7 کچھ ایسے, اور جو ایوریج فیمیلز جو جیتتی ہیں بیسٹ سپورٹنگ رول ان کی ہے تقریباً 41. یعنی بے شک ایکٹرز کی ایج زیادہ بھی ہو انہیں مل سکتا ہے آسکر, لیکن عورتوں کے لیے ایک لمٹ ہوتی ہے اس کی ایج کے بعد. یہ کیوں ہے؟ اور یہ تو مطلب خالی ہالی ہم سوچتے ہیں کہ چلو شاید ویسٹ ہے تو تھوڑا بڑھ گیا ہوگا اور تھوڑا وہ آگے چلے گئے ہوں گے, ان چیزوں سے دور ہو گئے ہوں گے, لیکن یہ چیز بالی ووڈ میں بھی بہت ڈومیننٹ ہے. مطلب نظر آتی ہے کہ بھائی دیپیکا پادکون آئی تھنک واز لائک 20 اور آئی ڈونٹ نو 18 کہ جب اس کی پہلی فلم آئی تھی شاہ رخ خان 50 کی عمر کے ماشاء اللہ سے ہمارے سلمان خان میرے خیال سے ہیروئن کی جو ایج ہے وہ کم ہوتی چلی جاتی ہے. ایٹ سم پوائنٹ وہ کسی 10 بچے کے ساتھ بھی آ سکتے ہیں, اور بلکہ وہ آ چکے ہیں, وہ ایک تھی بجرنگی بھائی جان, تو وہ بھی ہے. تو لیکن یہ کیوں ہے اتنا, ایسا کیا ہے یہ, وائی ڈز دس ایگزسٹ؟ آئی تھنک ایون ان ہالی ووڈ یو نو فرگیٹ تھرڈ ورلڈ کنٹریز, آئی تھنک شو بز انڈسٹری کا آلموسٹ ایک یونیورسل پرابلم رہا ہے کہ وہ کیونکہ ایسیٹکس کی کافی زیادہ اس کے اندر وہ ترجیح دی جاتی ہے نا, کہ جو مطلب شکل صورت اچھی ہونی چاہیے اور اس طرح, تو مے بی اس کی وجہ سے شاید وہ جو جوان لوگ ہیں انہیں زیادہ پرائیورٹی دی جاتی ہے, انہیں آگے جوان عورتیں بالکل. مطلب اب یہ تو پھر یہ تو بڑی کیا پیٹریارکی ہے نا, بڑی نا انصافی کی ہے. جی جی.
sahi. So this this time around Oscars can be a little historical. Can be historic. There is a lot of potential. Or there is a lot of potential. Faraz बहुत पूर उम्मीद होके ये कहते हैं कि ऑस्कर शायद आने वाले दिनों में हॉलीवुड की जर्नी को थोड़ा तब्दील कर दे और शायद हमें कोई तब्दीली देखने को मिले.